نندا کرتے ہیں, کوئی سمان نہیں کرتے اس چیز کا, اور ہم اب اسلام قبول کریں گے. سارے ہمارے پریوار, سارے شکشا منتوں کے پریوار, ہم لوگ اسلام کو جلدی سے قبول کریں گے. جیسے جیسے بھائی مولوی صاحب سے بات ہوتی ہے, ڈیٹ نردھارت کے لیے وہ سارے کے سارے سب پریوار مرتے پورے پورا ہمارا ضلع اسلام کو قبول کرے گا, اور ہم اللہ اکبر بولیں گے. بالکل, یہاں پہ ہمارے 1600 پریوار ہیں, ہم ہی لوگ ہیں 1600, تو مہربان آ رہے ہیں. پورے ضلع میں قریب ہم 7000 یا 8000 لوگ کے آس پاس اسلام قبول کریں گے. ہماری ڈیٹ پہ سویا آج مولوی صاحب سے بات ہوگی, اس سے بات ہو گئی ہے, وہ کپتان دے رہے ہیں. ہم لوگ پہل کامیاب 7 کو اور پریس کیجئے اس گھنٹے کو.